قبلہ برطانیہ سے محمد علی حاشر آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتے ہیں. محمد علی حاشر نے آج ایک سوال بھیجا تھا. صدقہ دینے کا اصل طریقہ کیا ہے؟ اکثر کالے بکرے یا انڈے وغیرہ سر پر وار کر پھینک دیے جاتے ہیں یا مرچیں جلائی جاتی ہیں، صحیح طریقہ بیان فرمائیں. میرے محترم، نہ کالا بکرے کے دینے کا کوئی شریعت حکم ہے، نہ مرچیں جلانے کا کوئی حکم ہے، نہ سر پر وار کرنے کا کوئی حکم ہے. صدقہ جو دیا جائے، ایک روپیہ بھی صدقہ ہے، سو روپیہ بھی صدقہ ہے، پیاسے کو پلانے پلانا یہ بھی صدقہ ہے، بھوکے کو روٹی کھلانا بھی صدقہ ہے، ننگے آدمی کو کپڑا پہنانا بھی صدقہ ہے، کسی آدمی کو پیدا پہنچانا اور نیت کرنا کہ میرا سفر پہ خطر ہو جائے، میں یہ آباد روزگار اور گردش نہار وال نہار سے بچ جاؤں، اس کو صدقہ کہتے ہیں. جتنی توفیق ہو اللہ اللہ تعالیٰ نیتوں سے واقف ہے. یہ لفظ کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہے کہ یہ صدقہ ہے فلانے مقصد کے لیے. دل میں ارادہ کیا جائے اور اب عمل کر دیا جائے، صدقہ ادا ہو جاتا ہے. کالے رنگ کا بکرا یا سفید رنگ کا بکرا، یہ نہ کا کوئی خاص حکم نہیں ہے. الغرض صدقہ صدقہ ہے، قلیل ہو یا کثیر ہو.